बुलंदतर सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिल्कुल बिल्कुल मुख्तसर से मुख्तसर, मैं ज़्यादा वक्त नहीं, ये सारे मेरे मेहमान हैं, हम तो आपके नौकर हैं आपके। लेकिन एक बात मेरी है, उसमें 5 मिनट लगे, 7 मिनट लगे, 12 मिनट लगे, 14 तक हद है। 14 हद है, इतनी मिनट लूँगा मैं, इतनी मिनट। और बात ऐसी होगी इंशाअल्लाह, जितनी यहाँ बैठे हैं घर जाके ना दोहराएं तो मेरा तजर्बा दुरुस्त नहीं हो। बस एक गल सुन लो मेरा भाई, शादी और जरा बेदार हो के समाज फरमाना है, क्योंकि आज मैं चाहता हूँ बस मिनटों में मैं बता दूँ अल्लाह क्या है और 14 क्या है। सवाल हो सकता है, जब अल्लाह ज़ात है तो सवाल हो सकता है, जब ये ज़ात इसी ज़ात के ये मज़हर है सवाल हो सकता है। अल्लाह क्या है, 14 क्या है, यही बताना है। अल्लाह क्या है, 14 क्या है, ख्याल करा है। इन्नमा युरीदुल्लाहु इन्नमा कलमा हस्र है, तो खबर नहीं, ये अल्लाह का ख्याल करा। अल्लाह के कुरान का, कुरान के कुरान होने में जहाँ से शुरू हुआ, शुरू ही इन्नमा से हुआ। कल सुन जा भाई, इधर उधर ख्याल कीजिए, नहीं समझ आए, बैठा रहे सारा दिन। इन्नमा कलमा हस्र, अल्लाह इन 14 का हिसार खींच रहा है ताकि अल्लाह अल्लाह रहे, ये रहे। कौन खींचने वाला है हिसार? अल्लाह। फिर ख्याल रखा है शाजी, तो ऐसा काम आएगी गल। अल्लाह इन्नमा कलमा हासिर है, हिसार के माने हासिर। इन्नमा किसके लिए आता है? माँ कबल की, अपने से पहले की मुतलक नफी करता है। मालूम होगा जब अल्लाह ने इन्नमा कहा पहले कुछ नहीं था। नहीं फरमा रहा, इन्नमा मुतलक मा कबल की नफी करता है, नफी करता है। कौन? अल्लाह। क्या लगाया? इन्नमा, नफी करके माबाद का। इन्नमा जिनके लिए कह के आगे करेगा ना, उनके लिए मुतलक इस्बात होगा, पीछे नफी होगी, आगे इस्बात होगा। मुकम्मल इस्बात, नफी इस्बात। आ जाओ से आगे आ जाओ, आ जाओ से एक बार शुरू कर दिया करा। नफी तो फिर मैं जुमला कहूँ, बेखबर दुनिया, जब अल्लाह इनको बना रहा है कोई नहीं था। नबी भी नहीं थे, रसूल भी नहीं थे, कहूँ आदम भी नहीं था। फिर हक बनता है इन बनने वालों का कि आदम ये बनाए। जिनके हाथों से आदम बन जाए, जिनके हाथों से
سے اللہ نے انما لگایا. لمبی بات لمبی جلدی انما اللہ ہے سرمدی ہے. سرمدی کہتے ہیں نہ اللہ کی ابتدا ہے نہ انتہا. اوئے ہوئے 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 بس وہی جانے. اب کب زمانے میں آتا اب کیا کریں, ہم ہیں ہی جو محدود لوگ. اے اللہ جب تو ہی سرمدی ہے, نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے, اب میں کیا کہوں, تو مجھے کیا سمجھا سکے گا کہ تو کب سے ہے, کب تو ابتدا میں آتا ہے. انما جلدی سے ہوں دیکھو مکی میں سارا زندگی کا فائدی تک کا ترجمہ اور تجربہ ابھی بیان کر دیتا. اللہ نے جہاں اللہ نے اپنے اللہ ہونے کے لیے انما لگایا, پہلے انما ان کے بنانے میں لگایا تاکہ انہیں خبر ہو انما کے بعد بننے والا کس معیار کا ہوتا. پہلے انما ان کے بننے میں لگایا. انما یرید اللہ چلے گا دیکھی بھائی بچے پتر صاحب یار میں نہیں زور بول رہا ہوں کلا رہا. انما لگایا انما یرید اللہ لِیُذْهِبَ عَنْکُمُ الرِّجْسَ اہل البیت. اے اہل بیت, اللہ کا بس یہی ارادہ ہے. ارادے کی قوت مرید کی قوت پر ہوتی ہے. جتنی مرید کی قوت ہوگی اتنی ارادے میں قوت ہوگی. ان کا مرید ہے, ارادہ کرنے والا ہے اللہ, تو پھر ارادے میں کتنی طاقت ہوگی. تم سے ہر قسم کا رجس دور رکھے. اب رجس دور رکھے گا اللہ. کہوں پہلا رجس اتنے بڑے مجمع میں کہہ کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں. پہلا رجس ان 14 کے لیے غیر عورت کا دودھ رجس. جناب موسیٰ کو دی, چونکہ حضور ہیں مثیل موسیٰ. جناب عیسیٰ کی نہیں, ان کا تو باپ ہی نہیں ہے. جناب عیسیٰ کا ابا نہیں ہے, وہ ابا بھی نہیں بیٹا بھی ہو گیا. جو ابے کے نہ ہوتے ہوئے بیٹا بنا دے اسے علی کہتے ہیں. دعا نہیں یقین ہے. سمجھ آئیے. اب چونکہ اللہ نے
इन्नमा का कमाल इनमें दिखाया। जनाब मूसा गैर औरत का दूध नहीं पीता। कल दुनिया की दूध वालियां बुलाई गई। अब खबरों, अगर आज मूसा गैर औरत का सिर्फ दूध देख लेता, इसमत समझ में ना। जनाब मूसा ने गैर औरत का दूध नहीं पिया। जनाब मूसा उम्मती है खातमुन नबीयीन का, वह जिसका उम्मती गैर औरत का दूध नहीं पीता, तो फिर हलीमा कहाँ से? गल वाली सारी दीवी कर लो। जब उम्मती दूध नहीं पीता और रसूल को हलीमा का दूध पिलाने वाला, अच्छा दूसरी गल करो। दूसरी मुश्किल समझ लिया। दूसरा रेजस है किसी गैर की बयात करना। जब तक 14 है बयात होगी ही नहीं। ठीक हो गया? ये हुन गाना के लिए सुन, जल्दी यार जल्दी। दलील है मेरे पास। अल्लाह तो ला शरीक है। खुदा की कसम 14 का होना दलील है, ला शरीक। आप कहाँ बैठे? इनको बना के भेजना दलील है कि ला शरीक। ला शरीक, ला शरीक। तो अरे वहमो गुमान है कि नहीं है, जरी गल में हुण करने लग। अब जो बात कहने लगा आप तस्वर में नहीं जा सकते। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, जब तेरा कोई शरीक ही नहीं, फिर तेरी इबादत खालिस होनी चाहिए। पर तूने इन 14 को इबादत में शामिल क्यों किया? ना नहीं समझ क्या? ऐ अल्लाह, जब तेरा कोई शरीक ही नहीं, शेर की इबादत में होता है, तेरा कोई शरीक नहीं, तू ला शरीक होके फिर कहूँ ऐ अल्लाह, लिख रहे लिख यार, लिख लिख। आज अली देखेगा किसी ने कुछ कहा। ला शरीक। फिर इन 14 को इबादत में शामिल क्यों किया? सिर्फ शामिल नहीं किया, फरमाया मेरी इबादत ही वही है जिसमें 14 हैं। सारे दिन की थकान उतर जानी चाहिए। मेरी इबादत ही वही है कि ये शामिल इबादत हूँ
کیونکہ اللہ کیوں؟ اچھا کیوں یہ شامل ہے عبادت ہوں؟ ایک دلیل دے. کیوں کہ اللہ عبادتوں سے معبود نہیں بنا. میں بہت بڑی بات کر دی دلیل کے لیے کہ آپ پریشان نہ ہو. یہ نہیں پہ سن جائے نہ سن. انہیں کوئی ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے جو اچھی بات نہیں سن. اور ایسی بات کہیں نہ کسی کو کہے لاہور میں میں دیکھوں. اے اللہ جب تیری عبادت تو لائق عبادت ہے، عبادتوں سے معبود نہیں بنا، عبادتوں سے معبود نہیں بنا. صحیح خیال نہ پانی آنے دیں کسی کو نہ کیوں کہ ایمان سے پانی ہے، پانی ہے میرا ہے. ایک جگہ میں نے کہا پانی میں نے روک دیا نہیں پیا. اے اللہ پھر ان کو یہ اگر سارے یاد رکھائے ندی، پھر ان کو تو نے شامل عبادت کیوں کیا؟ ان کے بغیر تو نے کسی عبادت کو قبول کیوں نہیں کیا؟ کیوں؟ اچھا دسواں سارے ایک دفعہ تسی تارے پتہ لگ جائے کیوں شامل کیوں کیا؟ صحیح شامل کیوں کیا؟ نہ جواب نہیں آیا. کیوں شامل کیا؟ اللہ نے کہا وہ خوش ہو. یہی جملہ میری نجات ہے. میں جو جملہ کہہ رہا آج لکھا جا رہا ہے اور کسی آخر مبلغ نے کسی ہمارے کسی باعث نے آج تک یہ جملہ نہیں کہا. ذمہ داری سے میں کہہ رہا ہوں تو آج میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. فرمایا میں بے شک لا شریک ہوں. میں نے جو انہیں عبادت میں شریک کیا ہے ان کی تعظیم کے لیے کیا ہے، عبادت کے لیے نہیں. اور خیر دیر میں سمجھ آتے ہائے ہائے. یہی وجہ ہے رسول ہے سجدے میں پشت پر آ گیا حسین. عبادت بڑھ کیوں گئی؟ عبادت کیوں رہی؟ سجدے میں کون ہے؟ رسول. سجدے میں نہیں تھا. بس کیا سنیا ہوا بس. علی مولا علی مولا بہوائی میرا بچہ سی بہوائی صحیح یار آمد ہوندی ہے تسی روک دیں جو سن. کوئی ہم اپنی طرف سے تھوڑی کہہ رہے ہیں. پیچھے سے جبریل کو حکم ہے پہنچاؤ. یہ وہ جملہ میں عرض کر رہا ہوں. آپ کو خبر نہیں ہو رہی میں کیا کہہ رہا ہوں. بس جیسے بات پہ جب انہوں نے بھلا دی خدا جانے میں کیا کہنا چاہتا ہوں. ہائے ہائے کیوں شریک ہیں؟ اس لیے کہ ان کی تعظیم ہے. پوچھا گیا مولا مد دینو، کل دین ہی کیا ہے؟ فرمایا الدینو التعظیم لامر اللہ. اللہ کے امر کی تعظیم کا نام. ہائے ہائے ہائے. رسول سجدے میں ہے یا نہیں؟ پوسٹ پہ کون آ کے بیٹھ گیا؟ کون آیا؟ امام حسین وجود آ گیا. امام حسین وجود کے ساتھ بیٹھا. معلوم ہوتا ہے ان کے وجود کی تعظیم اتنی ہے میری عبادت آگے روک دو. جب یہ بیٹھا ہے وہی دوہراؤ جس میں تھے. تاکہ یہیں سے عبادت کا معیار بڑھے. امام حسین
کی تعظیم، تعظیم، تعظیم۔ اب میں جملہ کہنے کے بعد یہی جملہ کہوں گا، اس کی عبادت ہی نہیں ہے جس کی نماز میں 14 نہیں ہے۔ آخر دعویٰ